अस्सलाम वालेकुम। नया साल आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। नाज़रीन, आज मैं हाज़िर हूँ एक बहुत अहम मुद्दे के साथ, और ये मुताल्लिक़ है उस हालिया वाक़ये से जो अभी अभी रूनुमा हुआ है पाकिस्तान में, जिसमें लगभग 1500 पाकिस्तानियों ने एक मंदिर को मस्मार कर दिया है। कड़क उस इलाके का नाम बताया जा रहा है जहाँ ये वाक़या रूनुमा हुआ है। और सबसे ज़्यादा तशवीशनाक बात मेरे लिए ये है कि उन 1500 पाकिस्तानियों का मौक़िफ़ कहीं सामने नहीं लाया जा रहा। कोई नहीं बता रहा कि आखिर हमारे उन पाकिस्तानी भाइयों को क्या ऐसी तकलीफ़ पहुंची, किस बात ने उनको इतना मजबूर, इतना ज़िद कर दिया कि वो सुबह सवेरे उठे और जाके एक मंदिर को मस्मार कर दिया। हम पाकिस्तानी ऐसे हरगिज़ नहीं हैं। तो ये वाक़या जो हुआ है, इसमें उन पाकिस्तानी भाइयों की बराबर नुमाइंदगी होनी चाहिए। हिंदू कम्युनिटी को जो भी दुख पहुंचा, ठीक है, नहीं पहुंचना चाहिए था, और उनके हुकूक की हिफाजत भी ज़ाहिर है हम सब पाकिस्तानियों की ज़िम्मेदारी है। लेकिन उन पाकिस्तानी भाइयों, उन मुसलमान पाकिस्तानियों का मौक़िफ़ भी ज़रूर सामने लाया जाना चाहिए। और I just hope that they get a fair trial in court. सुप्रीम कोर्ट ने उसका सख्त नोटिस तो ले लिया है, लेकिन मैं उम्मीद करती हूँ कि उनके एक मुनसिफाना ट्रायल उन पाकिस्तानी भाइयों को मिलेगा इंशाअल्लाह। मैंने बहुत क्लोज़ली इसको फॉलो किया है, सारी डिटेल्स को, और पाकिस्तानी मीडिया तो उसमें बिल्कुल गूंगा बना बैठा है। तमाम सहाफ़ियों की ज़बान यूँ लगता है कि गुम खाई बैठी है, क्योंकि इस पे कोई बात नहीं कर रहा कि हक़ाइक़ क्या है और वो आवाम तक पहुँचाएँ। तो ऐसी कोई कोशिश नज़र नहीं आती। बहुत देर से पाकिस्तानी मीडिया ने इस बात की तस्दीक की थी कि ये वाक़या रूनुमा हुआ भी है, और इससे पहले मैं मुख्तलिफ़ अखबारात में दुनिया के देख चुकी थी, और आर्टिकल्स मैंने पढ़े, टीआरटी पे भी मैंने देखा, अल जज़ीरा पे, अरब न्यूज़ में, एंड सो फोर्थ। मैंने जो तफसील जो मुझे पता चली वो सिर्फ इतनी असबाब के मुतालिक कि एक मंदिर है बहुत पुराना, और उससे मुल्हका एक घर है उससे बिल्कुल जुड़ा हुआ उसके बराबर में, जो एक हिंदुओं की मलकियत है। अब उस हिंदू ने उस अपने घर को, अपनी जागीर को दे दिया है मंदिर की तौसी के लिए, कि उस मंदिर को उसकी तौसी करके उस हिंदू के घर को उसमें शामिल कर दिया जाए। इस तौसी ने वहाँ के मुसलमानों को बहुत परेशान किया कि ये नाजायज़ है, और उनकी बात पे हमें गौर करना भी चाहिए। मैं नहीं जानती कि यही मुसद्दिक़ा सारी बात है, लेकिन इतना मुझे पता चला है। अब मैं इस बात को मद्देनज़र रखते हुए कि क्योंकि बाकी सारी ख़बर भी मुख्तलिफ़ अखबारात ने दुनिया में जो शाया की है वो सच है, तो ये बात भी सच ही होगी कि इसी वजह से मुसलमानों ने उस मंदिर पे हमला किया कि उसकी तौसीह नाजायज़ है। ये बात हम सब के लिए काबिल गौर है, और हमें इस पे फ़िक्र भी करनी चाहिए, सोचना चाहिए कि क्या ऐसा हो सकता है पाकिस्तान में कि एक के बाद एक माअज़ल्लाह अगर हम इसकी इजाज़त दे देते हैं कि कोई भी अपनी गैर मुस्लिम अपनी जागीर बना के या अपने पैसा लगा के कोई मिल्कियत को, अपने घर को, किसी इमारत को दान कर देता है कि इसको मजहबी इबादतगाह बना दिया जाए। तो इस तरह तो अगर ये सिलसिला शुरू हो गया, एंड वी डोंट निप इट इन द बट राइट नाउ, तो ये बढ़ते बढ़ते तो इसकी तो कोई हद ही नहीं रहेगी। कोई कहाँ रुकेंगे ये? दे नेवर स्टॉप, दे वुड नेवर स्टॉप। आप सब जानते हैं दुनिया में काफिरों के पास आज कितनी दौलत है, ना सिर्फ हिंदुओं के पास, ईसाइयों के पास कितनी दौलत है। इस तरह तो वो खरीद खरीद के गिरजाघर बनाते चले जाए माअल्लाह। यहूदियों के पास किस कदर दौलत है। आज अगर माअल्लाह हम पेश कर दें अपनी ज़मीन, तो यहूदियों के पास तो इतना माल असबाब है कि वो पूरे पाकिस्तान की ज़मीन खरीद सकते हैं माअल्लाह। तो क्या, एंड दे वर नेवर स्टॉप, यू नो दैट। आप सब जानते हैं इस बात को कि काफिर अगर एक बार कहीं अपना कुछ शुरू करता है तो फिर वो रुकता नहीं है। वो एक मिलके उसने ली, फिर वो कहेगा कि ये मेरी है, और आगे फिर उसको बढ़ाते चले जाते हैं। 700 साल बाद भी कहेंगे कि ये हमने ली थी, उससे पहले कहाँ किसकी थी ये भी नहीं देखेंगे, वो कहेंगे कि हमारी ही थी। इस तरह के वो है, और फिर उसको बढ़ाते चले जाते हैं, उसकी तौसीह करते चले जाते हैं। तो हमें इस बारे में अभी से सोचना चाहिए तमाम पाकिस्तानियों को कि क्या ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में, जो पाकिस्तान सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमानों ने तहरीक चला के हासिल किया, तो क्या वो इस तरह हम सबको बांट सकते? मादल्ला उसकी ज़मीन सिर्फ पैसे के अवज़, हमने पैसे के लिए तो वैसे भी नहीं है पाकिस्तान हासिल किया था, हमने तो इसलिए हासिल किया कि हम मुसलमान अपनी ज़िंदगी को आज़ादाना तरीके से इस्लाम के साथ गुजार सकें।
تو یہ بہت ایک بڑا مسئلہ ہے، اور اس پہ ہم سب کو بہت اچھی طرح سوچنا چاہیے کہ از اٹ سم تھنگ دیٹ وی آر گوئنگ ٹو الاؤ. آئی ڈونٹ تھنک سو. ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، ہمیں ہوش مندی سے کام لینا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کیا ہو رہا ہے. اور مجھے بہت افسوس ہے اس بات پر کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے اس کو میں نے ہی ووٹ دیا ہے. میں ان ووٹرز میں سے شامل ہوں جنہوں نے پی ٹی آئی کو ووٹ دیا اور عمران خان کو حکومت میں لے کر آئے ہیں. لیکن کیا اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ ہماری نمائندگی کرتا ہے، ہماری ترجمانی کرتا ہے؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں. بہت سارے کام، بہت سارے معاملات تو پارلیمنٹ میں ڈسکس بھی نہیں کیے پی ٹی آئی نے اور پی ٹی آئی کی حکومت نے، عمران خان نے ڈسکس نہیں کیے. کہاں ہے وہ پارلیمنٹ کی اپروول کے گرودوارہ بنے یا ہندوؤں کا نیا مندر بن جائے اسلام آباد میں. میں سب ان ساری چیزوں کی مذمت کرتی ہوں، اور یہ وداؤٹ دی اپروول آف پاکستانی نیشن آن دا ہول، 98% آف مسلمس لیونگ ان پاکستان، ان کی اپروول کے بغیر یہ سب کچھ نہیں ہو سکتا. ہمارے اوپر تو مسلط نہیں کر سکتے یہ سوچ کے کہ اقلیت کے حقوق اپنی جگہ، ان کے حقوق کوئی سلب نہیں کر رہا. یہاں تو مسلمانوں کے حقوق سلب ہونے لگ گئے ہیں. آج کل ایک مینٹالٹی نہ صرف میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ، ہر جگہ ایک پروان چڑھتی چلی جا رہی ہے. وہ سوچ یہ ہے کہ کوئی اگر یہ کہہ دیتا ہے کہ مسلمانوں کی اسلام کی بات کرتا ہے تو اس کو کہہ دیتے ہیں کہ شدت پسند ہے. یعنی بالفرض میں کہوں پاکستان کا مطلب کہ لا الہ الا اللہ، اسے کسی ہندو کی دل آزاری ہو جاتی ہے، کسی عیسائی کی دل آزاری ہو جاتی ہے تو کہہ دیں گے کہ نہیں یہ نہیں بولو. ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ اف آئی ایم سیئنگ دس پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ، تو مجھے شدت پسند کہہ دیا جائے گا؟ یعنی اب پاکستان کے اندر خود پاکستانی مسلمانوں کا استحصال شروع کر دیا گیا ہے. What these people? What right do they have to say کہ یہ far right ہے، یہ far left ہے؟ There is no such thing as far right or left in Islam. اسلام میں right left ہے ہی نہیں، دائیں بائیں نہیں ہے. اسلام میں صراط مستقیم ہے، سیدھا چلنا ہے بس. یہ جو ساری ٹرمینالوجیز ہیں ان کو مغرب سے امپورٹ کر کے یہاں پاکستان میں مت اس کو گھسیڑو. What these people who are doing this؟ اور اس کی تکلیف دہ بات یہ ہے کہ ان ساری چیزوں کی سپورٹ کر رہی ہے حکومت اور اس کے وزراء. ایسے لوگوں کو ہیروئزم پیش کیا جا رہا ہے، ہیرو بنا کے پیش کیا جا رہا ہے جن کا کوئی تعلق نہیں ہے نہ اسلام سے، نہ پاکستان سے، نہ پاکستان کی تحریک سے. کیسے ہو رہا ہے یہ سب کچھ؟ اس پہ ہم سب کو بہت شدت کے ساتھ، شدت کے ساتھ اس کی مذمت کرنی چاہیے اور اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے. وی ایز پیپل آف پاکستان، ہم سب عوام ہیں اور پاکستان ہمارا ہے. اب بات کرتے ہیں پیسے کی. یہ کہتے ہیں کہ پیسے سے ملکیت لے لی. اچھا جی، پاکستان آج سے 100 سال پہلے کہیں تھا وجود میں؟ کہیں بھی نہیں تھا. تو یہ یہ آیا کیسے وجود میں، کیسے آ گیا یہ؟ اس کے لیے باقاعدہ تحریک چلائی تھی. کس نے چلائی تھی؟ آل انڈیا مسلم لیگ نے. آل انڈیا مسلم لیگ کو علی گڑھ کے مسلمانوں نے، اردو بولنے والے مسلمانوں نے اس وقت قائم کیا. اور اس کی فنڈنگ کیسے کی؟ کس نے کی؟ آج 3 پارٹیاں میڈیا شوز میں بیٹھ کے دوسرے کو گالیاں دیتی رہتی ہیں. یہ ہے ہمارا میڈیا اور یہ ہے اس کے ٹاک شوز. اور فنڈنگ چلتا رہتا ہے. کس کی فنڈنگ کس نے کی، کہاں سے ہوئی، کون لایا؟ اچھا جی، کون سی پارٹی کس فنڈنگ سے چل رہی تھی؟ تو یہ بات تو سب کو اچھی طرح پتہ ہے کہ کوئی بھی سیاسی پارٹی فنڈنگ کے بغیر نہیں چل سکتی. تو فنڈنگ آل انڈیا مسلم لیگ کی کس نے کی تھی؟ ہندوؤں نے کی تھی، عیسائیوں نے کی تھی، انگریزوں نے کی تھی. کس نے کی تھی؟ مسلمانوں نے کی تھی. اور اس طرح کی تھی کہ اپنی جھولیاں، تجوریاں، حتیٰ کہ اپنے کھوں جن میں جواہرات بھرے ہوئے تھے وہ خالی کر دیے تھے کہ ہم مسلمانوں کو ہماری اپنی ریاست مل جائے. تو جب تمام تر فنڈنگ آل انڈیا مسلم لیگ کی، جو واحد مسلمانوں کی نمائندہ جماعت بن کے ثابت اس نے کیا کہ وہ نمائندہ جماعت ہے، اس کی تمام تر فنڈنگ مسلمانوں نے کی تھی. اور اس فنڈنگ کی، اس تحریک کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا. تو پاکستان کا چپا چپا مسلمانوں کا ہے اور اس کو ہم سے کوئی نہیں چھین سکتا. تو یہ تو بات سب بھول جائیں کہ کوئی گھر لے گا یا کوئی کچھ لے گا اور اس کے بعد کہہ دے گا کہ اس کا ہو گیا. ایسا نہیں ہوتا. پاکستان کی زمین سب سے پہلے مسلمانوں کی ہے، اس کے بعد کسی اور کی ہے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. تمام تر اقلیتوں کے ان کے حقوق سراکوں پر وہ اپنی جگہ بالکل محفوظ ہیں. لیکن یہ کسی ریاست مدینہ میں نہیں ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری مذاہب کی عبادت گاہوں کو بنایا یا اس کی معدلہ بنیاد رکھی اور پھر ان کو ویلکم کیا. ایسا تو کہیں ہم نے نہیں دیکھا. نہ خلفاء نے کیا، خلفاء راشدین نے، نہ صحابہ کرام نے، نہ تابعین نے، تبع تابعین نے، کسی نے بھی نہیں کیا یہ. تو یہ کون ہوتے ہیں نیا ایک بدعت کرنے والے کہ وہ کہیں گے کہ نہیں ہم اسلام کے نام پہ اقلیتوں کے مذاہب کی اور ان کی عبادت گاہوں کی بنیاد رکھ رہے ہیں؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا. تو آئی ایم ایبسولوٹلی اگینسٹ دس. میں اس کو کنڈیم کرتی ہوں سراسر. اور مسلمانوں
کے کا احساس جو ہو رہا ہے اس نام پر کہ وہ جدت پسندی کے نام پہ یا ترقی کے نام پہ یا تبدیلی کے نام پہ، یہ بالکل غلط ہے، ناجائز ہے اور یہ قابل مذمت ہے. میں اس کی تمام ہر طریقے سے مذمت کرتی ہوں. میں ڈیمانڈ کرتی ہوں، مطالبہ کرتی ہوں کہ ہمارے پاکستانی بھائیوں کا، بھلے انہوں نے غلط کیا مسجد کو، مندر کو مسمار کر کے، لیکن اس کی تحقیق بالکل منصفانہ طریقے سے ہونی چاہیے. ان کا موقف ضرور سامنے لایا جانا چاہیے کہ آخر ان کی کس بات سے اتنی دل آزاری ہوئی کہ وہ اس حد تک مجبور ہوئے. دس ہیز ٹو بی ٹیکن انٹو اکاؤنٹ. ہم اس کو ایسے نہیں چھوڑ سکتے. اور پھر سب سے اہم بات یہ کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. کہیے، کہتے رہیے. والسلام. انشاءاللہ اگلی بار ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.